سپر سٹار سلمان خان کی نئی فلم ٹائیگر زندہ ہے کے ٹریلر نے ریلیز کے پہلے دن ہی بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ سلمان خان کے مداح ان کی فلموں کا بہت بےصبری سے انتظار کرتے ہیں۔ گزشتہ روز ان کی نئی آنے والی فلم ٹائیگر زندہ ہے کا ٹریلر جاری کیا گیا۔ اس ٹریلر نے پہلے ہی دن سوشل میڈیا پر دھوم مچا دی۔ مداحوں نے ان کی فلم کے ایکشن سے بھرپور نئے ٹریلر کو بہت سراہا ہے اور اس کی بھرپور پذیرائی کی ہے۔ فلم کی ریلیز سے پہلے ہی فلم کے ٹریلر نے ایک بڑی کامیابی حاصل کی اور ایک نیا ریکارڈ بنایا۔ ٹریلر ریلیز ہونے کے 24 گھنٹوں کے دوران اسے 1.60 کروڑ سے زائد لوگ دیکھ چکے ہیں، جبکہ شاہ رخ خان کی رئیس کو اتنے ہی وقت میں 1.20 کروڑ ویوز ملے تھے۔ اس طرح فلم کے ٹریلر نے بالی ووڈ کنگ شاہ رخ خان کی رئیس کو مات دے دی ہے۔ فلم کے ٹریلر کی کامیابی نے اس بات کا اشارہ بھی دیا ہے کہ یہ بہت سے نئے ریکارڈ بنائے گی۔ واضح رہے ٹائیگر زندہ ہے 2012 میں ریلیز ہونے والی سلمان خان کی کامیاب فلم ایک تھا ٹائیگر کا سیکول ہے، جس میں ہدایت کاری کے فرائض فلم سلطان کے ہدایت کار علی عباس ظفر سرانجام دے رہے ہیں، جبکہ کترینہ کیف ایک بار پھر لیڈ رول میں ہی دکھائی دیں گی۔